السلام علیکم ناظرین ناظرین ایک ایسے وقت میں جہاں جنوبی ایشیا مشکلات کا شکار تھا اس وقت قدرت نے پاکستان کو ایک بڑی نعمت سے نوازا ہے ناظرین پورے پاکستان کے لیے بڑی خوشخبری آ گئی ہے ناظرین پاکستان کے صوبہ خیبر پختونخوا سے تیل اور گیس کے بڑے ذخائر دریافت ہو گئے ہیں جو آنے والے کئی سالوں تک پاکستان کی ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں ناظرین قدرتی تیل اور گیس وہ نعمتیں ہیں جو کسی ملک کو خوشحال بنانے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں اور ماہرین کے مطابق یہ دو نعمتیں پاکستان میں وافر مقدار میں پائی جاتی ہیں جس کا ثبوت آئے روز دریافت ہونے والے تیل اور گیس کے وہ ذخائر ہیں جو پاکستان کی ضروریات کو پورا کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں ویڈیو کو سٹارٹ کرنے سے قبل چینل کے معزز ناظرین کو بتاتے چلیں کہ ہمارے چینل کی ہر ایک ویڈیو مکمل طور پر صحیح ہوتی ہے اگر کسی ناظرین کو کسی بات یا خبر کا کوئی شک ہو تو وہ سوشل میڈیا کے کسی بھی پلیٹ فارم پر سرچ کر کے تصدیق کر سکتے ہیں شکریہ ناظرین یہی وجہ ہے کہ پاکستانی حکومت نے انٹرنیشنل کمپنیوں سے اہم معاہدے طے کر رکھے ہیں ناظرین تیل اور گیس کی دریافت کرنے والی ایک کمپنی نے گزشتہ روز پاکستان کو خوشخبری دی کہ پاکستان میں تیل اور گیس کے بڑے ذخائر دریافت ہو چکے ہیں ناظرین خیبر پختونخوا کے علاقوں میں اس کمپنی نے تیل اور گیس کے بڑے ذخائر دریافت کیے ہیں ناظرین کنوؤں کی کھدائی شروع ہو چکی ہے اور ان میں گیس اور تیل وافر مقدار میں موجود ہے ناظرین اگر دیکھا جائے تو اس ملک میں تیل اور گیس کی یومیہ 5 لاکھ سے زائد بیرل ہے اور اس تیل اور گیس سے پاکستان کو بہت فائدہ ہوگا ناظرین اس خبر سے پاکستان میں بہت زیادہ خوشی دیکھنے کو ملی ہے کیونکہ پاکستان اس وقت کئی مسائل کا شکار ہے کیونکہ سرحد پر دشمن ممالک نے ناک میں دم کر رکھا ہے جبکہ اندرونی سیاست بھی پاکستان کو کمزور کر رہی ہے ناظرین پاکستان میں یہ تیل اور گیس کے ذخائر 90 سال کی ضروریات کو پورا کر سکتے ہیں ناظرین اس دریافت پہ پوری قوم پاکستان کو مبارکباد پیش کر سکتے ہیں ناظرین اس کی وجہ سے پاکستان کئی شعبوں میں ترقی کر سکتا ہے ناظرین موجودہ حکومت نے اس منصوبے پر کام کرنے کے لیے ماہرین کی ایک ٹیم تشکیل دے دی ہے جو تمام معاملات بخوبی سنبھالے گی ناظرین چند غیر ملکی کمپنیز میں مل کر اس پر کام کریں گی ناظرین اس گیس کو اوپر لانے کے لیے بہت مہنگی مشینیں درکار ہیں ناظرین اسی وجہ سے غیر ملکی کمپنیوں کو اس منصوبے میں شامل کیا ہے ناظرین قدرت نے پاکستان کو مصنوعی دولت سے مالا مال کیا ہے اور یہ قدرت کا ہمارے اوپر بہت بڑا احسان ہے ناظرین ہم قدرت کا جتنا بھی شکر ادا کریں وہ کم ہے اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ پاکستان کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں آمین ناظرین یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو امید کرتا ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی ویڈیو کو پسند آنے کی صورت میں چینل کو سبسکرائب کر دیں ویڈیو کو لائک کر دیں اور ساتھ بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ ایسے آنے والی اور بھی ویڈیو کی تفصیلات آپ کو بر وقت ملتی رہیں شکریہ اللہ حافظ